अरे ये नेता भी कोई नेता नगरी करने के लायक है जो पेशाब करके धोने की तमीज न मालूम, जिसको अपनी धोती तक बांधने का शऊर न हो, जिसको कपड़ा तक पहनने की तौफीक न मिले। कैसा कपड़ा? मुसलमानों में गया टोपी लगा लिया, इफ्तार पार्टी में गया तो रुमाल डाल लिया, इफ्तार करने लगा मंदिर में गया टीका लगा लिया, कब्रिस्तान में मुसलमानों की लाश मैयत के जनाजे में गया तो मिट्टी दे के हाथ उठाकर दुआ करने लगा, इंदिरा गांधी की समाधि पे गया तो टीका लगा के हार डालने लगा। हरफन मौला ऐसा ही होना चाहिए हमारे देश के हुक्मरान। हाँ, कभी तवाइफ खाने में जाएं तो साड़ी बांध के भी चले जाएंगे, क्योंकि वोट उनका भी लेना है और मुमकिन नहीं हो सकता है कि उनमें भी हिजड़े और तवाइफों का रौल अदा कर लें। ओ लोगों, ऐसा नेता भी कोई नेता होता है? हाय हाय, कुरान के अल्फाज देखो, वला तहनु वला तहजनो, ओ मोमिनो तुम गम न करो, ओ मोमिनो तुम परेशान न हो जाओ, व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मोमिनीन। अल्लाह कहता है कि तुम बुलंद होगे, हुकूमत तुम्हें देंगे, सल्तनत तुम्हें देंगे, हाकिम तुम्हें बनाएंगे, लेकिन शर्त है मेरी, इन कुंतुम मोमिनीन, के पहले तुम मोमिन बन के दिखाओ, पहले बाईमान बन के दिखाओ, पहले हौसले पैदा करके दिखाओ, अजान से पहले मस्जिद में आकर दिखाओ, गिड़गिड़ा कर दिखाओ, तहज्जुदों में अपने गुनाहों की माफी मांग कर दिखाओ, अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर दिखाओ तो सही, हम तुम्हें हुकूमत देंगे, सल्तनत तुम्हें देंगे। कुरान का वादा है, अल्लाह का वादा है, करो तो सही। और देखो फिर आज हमें कैसे हुकूमत मिले, कैसे सल्तनत मिले, कैसे आज कदम बोसी हो हमारी। अल्लाह के नबी ओफो, कुरान क्या कहता है, पाको साफ करते थे, आज हैं हम। एक शख्स आया अल्लाह के नबी के पास, सीरत के वाक़े में इसको भी जोड़ लेना। अल्लाह के नबी के पास एक शख्स आता है, काफिर है, अभी मुर्शिद नाम है, रजी अल्लाह नहीं है। आए मोहम्मद, हुजूर से कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो आदमी अभी काफिर है, इसलिए मोहम्मद कह रहा, रसूलुल्लाह नहीं कह रहा है। अल्फाज नकल कर रहा हूं, ये मत कहना कि मौलवी मोहम्मद कहकर चला गया। अल्फाज नकल कर रहा हूं, जैसे तुम मस्जिद में अजान देते हो, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, उस वक्त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं कहते हो, इसलिए कि अल्फाज नकल कर रहे हो जो नबी ने सिखलाया। बस मैं अल्फाज नकल कर रहा हूं। वो शख्स आया मुर्शिद, आए मोहम्मद मैं बहुत ही ज्यादा गुनाहगार हूं, और जब नबी का नाम आए तो हम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह लें। क्या कहा उसने? मैं गुनाहगार हूं और मैं चाहता हूं कि मैं इस्लाम ले आऊं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इस्लाम लाने से किसने रोका? अगर तुम्हें इस्लाम पसंद है तो ले आओ। कहा आए अल्लाह के नबी, अब क्या कहता है? आए अल्लाह के नबी, मैं गुनाहगार हूं और बहुत ज्यादा गुनाह हुए मुझसे, क्या इस्लाम लाने के बाद मेरे गुनाह माफ हो जाएंगे? कहा इस्लाम ले आ, तेरे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। कहा अल्लाह के नबी फिर सोच लीजिए, मेरे गुनाह इतने ज्यादा हैं कि समंदर के पानी के कतरे किए जाएं तो उसके कतरे, उसकी बूंदें तो गिनी जा सकती हैं, लेकिन मेरे गुनाह नहीं गिने जा सकते, यानी उससे भी ज्यादा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं इन्नल इस्लाम यहदिमु मा काना क़ब्ला, इस्लाम ले आ, तेरे सारे गुनाह माफ हो जाएंगे, चाहे वो समंदर की झाग और कतरों के बराबरी क्यों ना हो। उसने फौरन कलमा पढ़ा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल्लाह के नबी फरमाते हैं आए मुर्शिद, इस वक्त तुम गुनाहों से बिल्कुल ऐसे पाक व साफ हो गए हो जैसे कि अभी तुम अपनी मां के पेट से जन्म लिए हो, जैसे कि तुम आज ही मां के पेट से पैदा हुए हो। कहा ठीक है। जुहर की नमाज का वक्त हो गया, मुअज्जिन मस्जिद के मीनारे पे चीखता है हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह। मुर्शिद इब्ने अबी मुर्शिद मस्जिद में वुजू बना रहे हैं, नमाज की तैयारी कर रहे हैं, सहाबा को देख देख के नमाज पढ़ रहे हैं। अभी नबी के पीछे नमाज पढ़ी, पहली नमाज है, जोहर की नमाज है, पहली नमाज पढ़ी,
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, नबी ने सलाम फेरा, बाएं सलाम फेरा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जब नबी ने दोनों जानिब सलाम फेरा, मुर्शिद इब्ने अबी मुर्शिद खड़े हो गए, आय अल्लाह के नबी, इस्लाम ला चुका हूं, इससे पहले जितने गुनाह थे सारे के सारे माफ हो गए, सारे के सारे झड़ गए। लेकिन इंसान हो, खताएं हो सकती हैं, गलती हो सकती हैं। अब इस्लाम लाने के बाद अगर मुझसे कोई गुनाह हो जाए तो उसको कैसे माफ करूं, वो भी बता दीजिए। कितनी तड़प थी। यहां बेचारे दुआ क्या करेंगे गैरों के लिए, खुदा हम अपनी इस्लाह नहीं कर सकते। कभी सोचा है नमाज पढ़ के निकले, फिर फौरन माँ बहन की गाली, फिर मगरिब की नमाज पढ़ रहे। ओफो, ये पहली नमाज, एक नमाज पढ़ा इस्लाम लाने के बाद। आय अल्लाह के नबी, अगर मुसलमान हो जाने के बाद हमसे कोई गुनाह हो जाए तो? अल्लाह के नबी क्या कहते हैं, मुसलमान होने के बाद और गुनाह? ताज्जुब देखो, मुसलमान होने के बाद और गुनाह। पता क्या चला कि मुसलमान होकर गुनाह भी करे, ऐसा कोई मुसलमान भी हो सकता है। आपने फरमाया, क्या तू सच्चे दिल से इस्लाम लाया? असलम तसिदकन लिल क़ल्बि, क्या तू अपने दिल की सच्चाई से इस्लाम लाया? पता ये चला कि जो दिल की सच्चाई से इस्लाम लाएगा या मुसलमान होगा वो गुनाह करेगा ही नहीं। और आज हम जो मुसलमान हैं और जो गुनाह कर रहे हैं, इसका मतलब यह है कि मेरा इस्लाम सच्चा नहीं, हमारी मुसलमानियत सच्ची नहीं। क्या कहा अल्लाह के नबी ने? पॉइंट देखो, नुक्ते निकालना चाहिए, पॉइंट देखो। क्या कहा, क्या तू सच्चे दिल से इस्लाम लाया? कहा अल्लाह के नबी, फिदा का मी व उम्मी, फिदा का भी व उम्मी, मेरे माँ बाप पर कुर्बान। अल्लाह के नबी, मेरा विश्वास कीजिए, मेरा यकीन कीजिए कि मैं सच्चे दिल से इस्लाम लाया हूं। फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया, मेरे पीछे क्या तूने खुलूस नियत से, इखलास के साथ नमाज पढ़ी है या नहीं? उसने कहा, हाँ अल्लाह के नबी, अपने दिल को खालिस अल्लाह के लिए करते हुए मैंने नमाज पढ़ी है, नमाज भी खालिसन अल्लाह के लिए पढ़ी। अल्लाह के नबी का अब जवाब सुनो। आए मुर्शिद इब्ने अबी मुर्शिद, अगर तुम इस्लाम सच्चे दिल से लाए हो, अगर तुम इस्लाम सच्चे दिल से लाए हो और अगर तुम मेरे पीछे नमाज भी खुलूस नियत और सच्चे दिल से पढ़े हो, अगर ये दो काम तुमने सच्चे दिल से किए तो आए मुर्शिद, कान के पर्दे खोलो और सुनो कि जो आदमी सच्चे दिल से इस्लाम लाया और खुलूस नियत से मेरे पीछे उसने नमाज पढ़ी, तो अल्लाह उसको गुनाह की कोई तौफीक ही नहीं देगा। आए मुर्शिद, अगर तुम्हारा इस्लाम सच्चा है और नमाज सच्ची है तो गुनाह की तौफीक नहीं होगी, जाओ यहां से। ओह, मुर्शिद अपने अभी मुर्शिद कहते हैं, जाऊं कहां अल्लाह के नबी, इस्लाम लाया हूं, आपके पैरों की जूते संभालने की ड्यूटी दे दीजिए। बादशाह था और ऐशो आराम से रहता था, वो अलग बात है, लेकिन इस्लाम लाने के बाद तो मैं आपका गुलाम बन गया हूं। कहा अगर मुझे गुनाह की तौफीक नहीं होगी तो अल्लाह के नबी मेरी ड्यूटी लगा दीजिए। कहा कैसी ड्यूटी? कहा अल्लाह के नबी मुझे कोई हलाल काम बता दीजिए कि मैं रोजी रोटी कमाऊं, मुझे कोई काम बता दो कि मैं क्या काम करूं। अल्लाह के नबी ने पूछा, इससे पहले जब काफिर थे तो क्या काम करते थे? जरा गौर कीजिएगा, नबी का उसलूब भी देखिए, क्या काम करते थे उससे पहले। अरे आज काम के बारे में पूछ रहे हो, पहले वाला काम बताओ, क्या काम था तुम्हारा? अगर वो जायज काम होगा तो वही काम करो, अगर हराम काम होगा तो मैं मना कर दूंगा। बताओ इससे पहले क्या करते थे? कहने लगा मुर्शिद इब्ने अबी मुर्शिद, अल्लाह के नबी चोरी करता था, डाका डालता था। जब मैं काफिर था तो चोरी करता था, डाका डालता था। अल्लाह के नबी ने कहा तो अब फिर चोरी करो, डाका डालो, लेकिन मेरे लिए क्या करो? चोरी करो, डाका डालो। मुस्कुरा के कहा। पता चला कि वो चोरी नहीं जो फूलन देवी करती है, वो चोरी नहीं जो गुजरात की धरती पर इन कमीनों ने की है, मुसलमानों की दुकानें लूटी दिन दहाड़े। वो चोरी नहीं जो आज हुक्मरान मंचों पर और पार्लियामेंटों में बैठ के कर रहे हैं। ताबूत चोरी, कफन चोरी, वो चारा घोटाला, तो कोई घोटाला, कोई घोटाला, वो चोरी नहीं। तुम पहले जो चोरी करते थे फिर चोरी करो। कहा अल्लाह के नबी क्या कहा? चोरी? अरे उसी को तो छोड़ने के लिए मैं इस्लाम लाया हूं।
آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا مرشد میں وہ چوری کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں جو تم کرتے تھے, بلکہ میرے مظلوم کچھ ساتھیوں کو مکے کے کافروں نے, مکے کے ناستکوں نے گرفتار کر لیا ہے. آئے مرشد, میں چاہتا ہوں کہ تمہیں مکہ میں بھیجوں, اور مکے کے کافروں نے ہمارے ان مظلوم بے بس بے کس مسلمانوں کے پیروں میں بیڑیاں ڈال رکھی ہیں اور تالے لگا رکھے ہیں. چونکہ تم ڈاکہ ڈالتے تھے اس سے پہلے, اس لیے تمہیں بیڑیوں کے تالے توڑنے کی مہارت ہوگی. بھئی چور اور ڈکیت تو سب جانتا نا کہ تالا کیسے کھولا جائے. وہ ایک لطیفہ سناتے نا, ایک بہت امیر آدمی تھا بیچارہ, اور الماریوں میں روپیہ رکھتا تھا, 500 کے نوٹ ووٹ رکھتا تھا اس میں, اور اس الماری پہ اس نے اسٹیکر لگا دیا تھا, ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, کہ اللہ جس کو چاہتا بغیر حساب کے رزق دیتا ہے. ایک ڈاکو اور چور آیا, وہ کھولنا جانتا تھا, اس نے چابی لی اور کسی طریقے سے کیل ویل سے کھول لیا اور ساری دولت جھولے میں بھر دی, اور اس کو ہٹا کر دوسرا اسٹیکر لگا دیا کہ ان اللہ مع الصابرین. اس چور نے بھی اسٹیکر لگا دیا کہ ان اللہ مع الصابرین. گھر والا صبح اٹھا کہتا کیا بات ہے, بڑا عجیب معجزہ ہے, تو قرآن واقعی معجزے والی کتاب ہے. یرزق لکھا تھا یہ صابرین. الماری کھولتا تو کہتا ہے واقعی چور تو بھی اہل ایمان ہی ہوگا. یہ مسلمانوں کی حالت ہے کہ چوری بھی کر رہے ہیں تب بھی دیکھ رہے ہیں کہ قرآن کی آیت لکھی ہوئی ہے پھر بھی نہیں چوکتے بیچارے, بلکہ صبر کا اسٹیکر اور لگا جاتے ہیں کہ صبر کرو, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. وہی معاملہ مرشد اپنے ابھی مرشد سے کہا کہ آئے مرشد, جاؤ تم تالا توڑنے میں ماہر ہو, رات کی تاریکی میں دیوار پہ چڑھنا اور چھلانگ لگانا, ان بیڑیوں کے تالوں کو توڑنا اور مظلوم صحابیوں کو ان کی قید سے چھڑا کے لانا, یہ میرے لیے ڈکیتی ڈالو. کہا ٹھیک ہے. وہ ہمارے بھی ایمانی بھائی ہیں. مرشد ابن ابی مرشد دن کے اجالے میں ہی مکے میں پہنچ جاتے ہیں 1-2 دن کے اندر, اور رات کا انتظار کرنے لگے. رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھایا اور اس جگہ کی طرف چل دیے جہاں مظلوم صحابی قید تھے. مرشد ابن ابی مرشد نے دیوار پہچان لی اور پنجوں کے بل چڑھنے لگے. ابھی چڑھے بھی نہ تھے کہ اسی گلی سے ایک عورت آئی ہوئی دکھائی دی, الناق نام کی. وہ عورت آئی جس کا نام الناق تھا. آتے ہی وہ پہچان گئی کہ یہ تو لمبا چوڑا تندرست آدمی مرشد ابن ابی مرشد ہے, اور زمانے جاہلیت میں اس کے ساتھ میرے تعلقات تھے. اس کو نہیں معلوم کہ یہ آدمی محمد رسول اللہ پر اسلام لا چکا ہے. وہ ایک دم چیخ کر کہتی ہے, آئے مرشد میں کتنے دنوں سے تمہارے انتظار میں ہوں اور تم کہاں چلے گئے, نیچے اترو. مرشد فوراً نیچے اتر جاتے ہیں. اے ناک کیا بات ہے؟ کہا رے کتنی راتیں ایسے ہی گزر گئیں تمہارے انتظار میں, چلو چلو آج تنہائی ہے, اپنا وصال پورا کریں, اپنی خواہش پوری کریں. اس نے ہاتھ پکڑ کے مرشد کو کھینچا, جلدی چلو, رات کافی گزر چکی ہے. مرشد ابن ابی مرشد نے ہاتھ جھٹکتے ہوئے کہہ دیا, اے الناق اپنے ہاتھ کو دور کر لے. اب یہ ہاتھ کسی غیر عورت کے ہاتھ میں نہیں آ سکتے, کیونکہ یہ ہاتھ جناب محمد رسول اللہ کے ہاتھوں کو چھو چکے ہیں اور نبی کے ہاتھوں سے مسافہ کر چکے ہیں. اور جس ہاتھ نے نبی کی ہتھیلی چھو لی ہو, نبی کا ہاتھ چھو لیا ہو, حرام عورت کا اب ہاتھ نہیں چھو سکتے. اے الناق اپنے آپ کو پیچھے کر لے, اپنے ہاتھ کو ہٹا لے. کہا مرشد تمہیں کیا ہو گیا؟ گھوم کے چہرہ بدل کے آتی ہے. آئے مرشد آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرو کہ ہوا کیا تمہیں. مرشد کہتے ہیں, آئے عورت اب تو اپنا چہرہ پھیر لے یا مجھے چہرہ پھیر لینے دے, کیونکہ اب میری آنکھیں جناب محمد رسول اللہ کے چہرے کو دیکھ چکی ہیں. اب کسی حرام عورت کا, اجنبی عورت کا بھی یہ چہرہ دیکھنا گوارا نہیں کر سکتی. ہاتھ اپنا چہرہ ہٹا لے میری آنکھوں کے سامنے سے. کیا کہا تھا نبی نے؟ سچے دل سے اسلام لائے ہو؟ کہا ہاں. نماز سچے دل سے میرے پیچھے پڑی ہے؟ کہا ہاں.
सच्चे दिल से इस्लाम लाए हो ए मुर्शिद और सच्चे दिल से नमाज पढ़ी है मेरे पीछे, तो अल्लाह तुम्हें गुनाह की तौफीक ही नहीं देगा। वो मुसलमान ही नहीं जो मुसलमान होने के बाद गुनाह करे। क्या कहा? अल्लाह गुनाह की तौफीक ही नहीं देगा। गुनाह आ रहा है चल के, मुर्शिद कहते हैं अपने चेहरे को फेर ले, हाथ की हथेली हटा ले, मैं किसी गैर औरत के हाथ को अब नहीं छू सकता। कितनी तौफीक मिली गुनाहों से बचने की। वो औरत चिल्लाई कि एक आदमी मेरी इज्जत लूट रहा है, निकलो आए गांव वालों। गांव वाले निकलने लगे। हजरत मुर्शिद को खाई और गुफाएं मालूम थी, किसी ऐसी झाड़ी में छिप जाते हैं जहां किसी का विशाल न हो सके, पहुंच न सके। आए बेचारे 2-4 घंटे ढूंढ ढांड के तलाश करके चले गए, जब नहीं मिले ये भी चली गई। फिर मौके का फायदा उठाया, फिर अंगूठे के बल, पंजों के बल चढ़े कूद गए, ताला तोड़ा, कुछ सहाबा को निकालने में कामयाब हुए और लेकर अल्लाह के नबी की खिदमत में हाजिर हुए। मेरे भाइयों, मैं इस वाक़े को बताने का, बयान करने का मेरा मकसद यह था कि नबी अकरम ने मुसलमान की एक पहचान ये बताई है, जो सिद्क दिल से इस्लाम लाया है, जो सच्चे दिल से नमाज पढ़ता है खुशू और खुजू के साथ, उस आदमी को गुनाह की तौफीक ही नहीं होगी। और इसकी तायीद हमें कुरान की आयत से मिलती है, उतलु मा उहिया इलैका मिनल किताब, ऐ नबी आप उस किताब की तिलावत कीजिए जो आपकी तरफ नाजिल की गई, वो अक़ीमिस सलाह और नमाज कायम कीजिए। इन्नस सलात तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर, नमाज इंसानों को बेशर्मी और बुरे कामों से, बेहयाई के कामों से रोक देती है। नमाज इंसानों को बेशर्मी और बेहयाई के कामों से रोक देती है। ये भी आज कोई नमाज है कि नमाज भी पढ़ो, बियर बार में भी जाओ, नमाज भी पढ़ो, शराब के घूंट भी चढ़ाओ, नमाज भी पढ़ो, बियर के जाम भी पियो, नमाज भी पढ़ो, शतरंज भी खेलो, नमाज भी पढ़ो, कैरम बोर्ड भी खेलो, नमाज भी पढ़ो और चक्कमपोर या लीडू भी खेलो। क्या तुम्हें मालूम है कि अल्लाह के नबी ने शतरंज के हुक्म में सारे खेलों को जोड़ दिया है? इस किस्म के जो चीज बैठ के खेली जाए और जिससे ना अकल और जिस्म को कोई फायदा ना पहुंचे। सुनो, शतरंज का नाम लिया और उलमा का फतवा के शतरंज के अंदर कैरम बोर्ड भी आ गया, शतरंज के अंदर लीडू भी आ गया, और वो खेल जो लाठी से, लकड़ी से लेकर जो खेला जाता है, जो इतना बड़ा क्या होता है, गेंद बॉल सी जो होती है, जो एक सुराख में डाली जाती है लकड़ी के जरिए, उसको आपके यहाँ क्या बोलते हो, वो खेल भी इसी शतरंज के हुक्म में। फिर अल्लाह के नबी ने इन तमाम खेलों को साथ शतरंज का लफ्ज इस्तेमाल करके फतवा दिया। किसने? मदनी करीम ने, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ने, जिसने शतरंज खेला, यानी ये सारे खेलों में से कोई खेल भी खेला, उसने सूअर के, खिंजीर के खून में अपने हाथ को बोया। नफरत है सुअर से, उसके खून से। अरे मौलवी आते हैं कहते रहते हैं, हाँ कोई बात नहीं, ये इसलिए सोच रहे हो ना कि शैतान ने हमारे जहन पर डाका डाल दिया है, इसलिए हम समझ नहीं पा रहे कि कितना गंदा काम है। और जिसका एहसास मर चुका हो वो वाकई नहीं समझ पाता है कि ये क्या है। कोई औरत हमारी बिरादरी की हो, तवाइफ खाने के अड्डे पे बैठ जाए तो हम और आप क्या सोचेंगे, यार कितनी है गलत औरत है, क्या काम कर रही है, जिस्म बेचती है, पैसा लेती है। हमारा ज़मीर थोड़ा बहुत जिंदा है इसलिए हम सोच रहे हैं, लेकिन यही सोच उसके अंदर भी है, लेकिन शैतान ने उसके एहसास और सोच पर डाका डाल दिया है। जिसको आप गलत समझ रहे हैं उसको वो अच्छा समझ रही है, जिसको आप लानत समझ रहे हैं उसको वो बरकत समझ रही है, जिसको आप गलत कह रहे हैं उसको वो औरत रोजी रोटी समझ रही है। वो सोच रही है कि ये इनकी सोच है, ये हमारी सोच है, वो उसको धंधा समझ रही है। मेरे भाइयों, अंदाजा लगाओ कि उसकी सोच वैसी है, ये हमारी सोच है। अगर हम अपनी सोच को 1400 साल पुराने सोच की तरफ ले जाएं तो शतरंज भी हमें बुरा दिखाई देगा, कैरम बोर्ड भी हमें बुरा दिखाई देगा, लूडो भी हमें बुरा दिखाई देगा, क्योंकि हम इसको 14वीं सदी के बाद, 1400 सालों के बाद दूसरे जहन से सोच रहे हैं। इसलिए न हमें जिनाकारी बुरी दिखाई देती है, न किसी गैर लड़की पर नजर पड़ने की चीज बुरी दिखाई देती है। मेरे भाइयों, शैतान ने हमारे एहसास में डाका डाला है, और अल्लाह के नबी की हदीस है कि जब तुम्हारे अंदर शर्म हया नहीं रही तो जो कुछ करना चाहो करो, तुम आजाद हो। यानी शर्म हया ही पर डाका पड़ गया तो अब तुम किसी की नहीं मानोगे और किसी की बात नहीं सुनोगे। यही अल्लाह के नबी की हदीस है, हदीस अल्लाह के नबी की। जब शर्म हया ना रही तो जो चाहो करो। मेरे भाइयों,
اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو کیا بتایا؟ رحمت للعالمین. آئیے ذرا اس پوائنٹ پہ آ جائیں جہاں سے شروع کیا تھا. رحمت للعالمین. اور خود کو کیا کہا اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو؟ رب العالمین. یعنی ہم میں اور نبی میں صرف اتنا کتنا فرق ہے؟ ہم میں اور نبی میں اتنا فرق ہے کہ عرش پر خدا ہے اور فرش پر مصطفیٰ ہے. اتنا فرق ہے بس. اللہ کے بعد اگر سیکنڈ درجہ اور سیکنڈ مقام کسی کا دیا جا سکتا ہے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جا سکتا ہے. لیکن ہائے افسوس، ایک نقطہ یہاں پر بھی حل کر لو. لوگوں نے اللہ اور نبی میں فرق نکالا تو اتنا فرق نکالا کہ پتہ ہی نہ چلا کہ اللہ کون اور نبی کون. آج اس فرق کو دیکھا، قوالیوں میں سنا تو کیا پڑھتے ہیں؟ جو عرش پہ مستوی تھا خدا ہو کر، مدینہ میں اتر پڑا مصطفیٰ ہو کر. بتاؤ میرے بھائیو، آج اللہ اور نبی میں کیا فرق نظر آیا؟ کہنے لگے اللہ نے اپنے نور سے محمد الرسول اللہ کو پیدا کیا. اب سوال کیا میں نے کہ اللہ کا نور محمد تے، کہنے لگا ہاں. میں نے کہا اللہ کھانا کھاتا ہے تو کیا دعا پڑھتا ہے؟ کہنے لگا کیسا مولوی ہے تو. ہم نے کہا اچھا اللہ لیٹرین میں جاتا ہے تو کیا دعا پڑھتا ہے؟ کہنے لگا ارے وہ کیا لیٹرین کرتا ہے مولوی، تیری کھوپڑی میں پتھر پڑ گئے. ہم نے کہا میری کھوپڑی میں پتھر نہیں بھر گئے بلکہ تیری کھوپڑی میں گوبر بھر گیا. کہنے لگا کیوں؟ ہم نے کہا اللہ بھی نور، نبی بھی نور. اور اللہ کھاتا نہیں، اللہ پیتا نہیں، اور نبی کھاتے ہیں اور نبی پیتے ہیں. اللہ کھاتا ہے نہیں، اللہ پیتا نہیں، اور نبی کھائیں تو دعا پڑھیں بسم اللہ. نبی لیٹرین میں جائیں تو اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث پڑھیں. کہنے لگا بات تو صحیح ہے لیکن مانوں گا نہیں. او لوگو، آج کوئی فرق ہی نظر نہ آیا. ہائے ہائے، کیا تمہیں اتنی سی بات سمجھ میں نہیں آتی؟ اور ایک حدیث میں آپ کو سناؤں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ اما عائشہ کی روایت ہے، کانا وانا عائشہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کانا فی سفر لہ فاتل بعیر لصفیہ. اللہ کے نبی سفر میں ہیں، آپ کی بیویاں بھی آپ کے ساتھ سفر میں جا رہی ہیں. حضرت صفیہ جو اللہ کے نبی کی بیوی تھی اور حضرت زینب بھی نبی کی بیوی تھی، یہ بھی سفر میں ہیں. حضرت صفیہ کا اونٹ بیمار پڑ گیا سفر میں. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا اونٹ بیمار پڑ گیا سفر کے اندر. کیا ہوا پھر؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اے زینب وفی ابل زینب فضل. حضرت زینب کے پاس، نبی کی بیوی کے پاس ایک اونٹ زیادہ تھا. اللہ کے نبی نے فرمایا اے زینب فإن بعیر لصفیہ فاتل. حضرت صفیہ کا اونٹ تھک گیا، بیمار پڑ گیا، رک گیا، جانے کے لائق نہ رہا. تمہارے پاس دو اونٹ، ایک اونٹ زیادہ ہے. میں کہتا ہوں کہ ایک اونٹ تم حضرت صفیہ کو دے دو. اے زینب ایک اونٹ تم صفیہ کو دے دو. حضرت زینب سوگن نہ تھی صفیہ تو تھوڑا سا معاملہ ہو جاتا ہے، کوئی بڑی بات نہیں. بڑے بڑے گھروں میں دیکھا گیا ہے، ایک بیوی کے ہوتے ہوئے دوسری بیوی لاؤ گے تو دلی طور سے تھوڑی سی ناراضگی بیویوں میں رہتی ہی ہے. عورت تھی اللہ کے نبی کی بیوی بھی. حضرت زینب کیا کہتی ہیں؟ انا آتی تلکل یہودیہ. صفیہ یہودیہ تھی، اللہ کے نبی نے ان سے نکاح کیا تھا. اہل کتاب سے نکاح جائز ہے، عیسائی اور یہودیوں کی لڑکیوں سے نکاح جائز ہے. ان کی لڑکی لا سکتے ہو لیکن ان کو لڑکی دی نہیں جا سکتی ہے. لیکن بعد میں وہ ایمان لے آئی تھی حضرت صفیہ. تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ زینب کہتی ہیں انا آتی تلکل یہودیہ، کیا میں اس یہودیہ کو اپنا اونٹ دے دوں؟ اللہ کے نبی نے کہا زینب تم اس کو یہودیہ کہہ رہی ہو؟ کہا نہیں دوں گی اونٹ. فترکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذی الحجۃ والمحرم شہرین او ثلاثۃ لا یاتیھا. مسند احمد ابن حنبل کی حدیث کے الفاظ ہیں. کیا فرمایا اللہ کے نبی کی بیوی اما عائشہ کہتی ہیں جب اللہ کے نبی کو حضرت زینب نے منع کر دیا کہ میں اس یہودی عورت کو صفیہ کو میں اونٹ نہیں دوں گی، تو اللہ کے نبی نے ذی الحجہ مہینے میں اور محرم کے مہینے میں پورے 2 مہینے، راوی کو شک ہے شہرین او ثلاثۃ لا یاتیہ، 2 یا 3 مہینے اللہ کے نبی ان کے گھر نہیں گئے.
چھوڑ دیا ان کو. فترکھا رسول اللہ, اللہ کے رسول نے ان کو ترک کر دیا, چھوڑ دیا. کتنے دن؟ شہرین او ثلاثتن, 2 مہینے یا 3 مہینے. لا یاتیہا, نہیں گئے ان کے پاس اللہ کے نبی. حتی یئست عنہ, حضرت زینب سمجھنے لگی کہ اللہ کے نبی بہت ناراض ہیں اور کبھی زندگی میں اب میرے پاس نہیں آئیں گے. حتی یئست عنہ, حضرت زینب مایوس ہو گئی ان سے کہ اب اللہ کے نبی نہیں آئیں گے میرے پاس. اتنی مایوس ہوئی کہ وحولت سریرہا, انہوں نے اپنی چارپائی کو موڑ کر اٹھا کر رکھ دیا. یعنی جس چارپائی پر وہ اور اللہ کے نبی دونوں سوتے تھے, انہوں نے نبی کی سونے والی چارپائی کو اٹھا کر رکھ دیا کہ اب اللہ کے نبی میرے پاس نہیں آئیں گے. مایوس ہو گئی, نا امید ہو گئی کہ اللہ کے نبی زیادہ غصہ ہیں مجھ سے. کہتی ہیں کہ میں نے چارپائی اٹھا کر رکھ دی, بہت مایوس ہو گئی کہ اچانک ایک دن میں نے دیکھا فبینما انا یوما بنصف النہار ینا بظل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقبل, اچانک میں نے دوپہر کی روز دیکھا, اچانک دن کی دوپہری میں میں نے دیکھا, کھڑی سورج کی روشنی میں میں نے دیکھا. کیا دیکھا؟ کہ بظل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقبل, اللہ کے نبی کا سایہ مجھے نظر آیا. اللہ کے نبی کا سایہ مجھے نظر آیا کہ آپ تشریف لا رہے ہیں. آج کے بعد کوئی یہ نہ کہے کہ نبی کا سایہ نہیں تھا. آج لوگ کہتے نا اللہ کے نبی بشر تھے, نہیں تھے, نور تھے. دلیل کیا؟ نبی کا سایہ نہیں تھا. کہاں ہے حدیث؟ حدیث تم پوچھو, حدیث سے تمہیں واسطہ کیا ہے؟ حدیث سے تمہیں مطلب کہ حدیث کہنے کا اور بولنے کا حق تو وہ رکھتا ہے جو پوری زندگی جو حدیث کی بات کرتا ہو, اور جس کے پاس مدینے والے سے نظر ہٹ کر اجمیر والے, بدایوں والے, کچھوچا والے اور پتہ نہیں ادھر ادھر ساری نظروں پہ پڑتی ہو, تو بیچارہ کس کس پہ نظر رکھے. سنو میرے بھائیوں, کون کہتا حضرت عائشہ کی حدیث؟ اور بیوی سے زیادہ شوہر کے حالات کوئی جانے گا. ہمیں آپ کی اتنی کمزوریاں نہیں معلوم جتنی آپ کی بیوی آپ کی کمزوری جانتی ہے. کیوں؟ آپ اپنی بیوی سے تو نہیں چھپ سکتے ہیں نا. فرمایا اما عائشہ نے کہ انہوں نے اپنی چارپائی اٹھا کر رکھ دی, یہاں تک کہ حضرت زینب کہتی ہیں فبینما انا یوما بنصف النہار, دن کی روشنی میں دوپہر کے وقت ہم نے دیکھا. کیا دیکھا؟ بظل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول کا سایہ نظر آیا. نبی کا سایہ مقبلو, میں سمجھ گئی کہ آپ تشریف لا رہے ہیں. سایہ تھا. اور سنیے مسند احمد کی ایک اور حدیث, حضرت انس ابن مالک راوی ہیں. وعن انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ الصبح. ایک دن حضرت انس فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے پیچھے میں نے صبح فجر کی نماز پڑھی. حدیث ہے, غور کیجئے گا. یا تو حدیث کا انکار کرو یا پھر اپنے عقیدے کا انکار کرو, دونوں چیزیں ایک بات بیک نہیں ہو سکتی. نہیں, نبی کا سایہ تھا بھی اور نہیں بھی تھا, یہ نہیں ہو سکتا. یہ رات بھی ہے, یہ دن بھی ہے, یہ نہیں ہو سکتا. یا تو رات ہونے کا اقرار کرو یا دن ہونے کا اقرار کرو, کوئی ایک تو کہو. میرے بھائیوں اب سنیے آپ, حضرت انس کیا کہتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی کے پیچھے صبح کی فجر کی نماز میں نے پڑھی. صلی بنا رسول اللہ, صلی بنا رسول اللہ, اللہ کے رسول نے نماز پڑھائی اور میں نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی اور اللہ کے نبی نے نماز پڑھائی. کون سی؟ صبح فجر کی نماز تھی. پھر کیا ہوا اس فجر کی نماز میں؟ اللہ کے نبی کو میں نے دیکھا, میں نبی کے ٹھیک پیچھے لگا ہوا تھا, اقتدا کر رہا تھا, نبی کی مقتدی تھا, میں نبی امام تھے. ثم مد یدہ ثم اخرہا, حدیث کے الفاظ, اچانک میں نے نماز کی حالت میں دیکھا کہ اللہ کے نبی نے اپنے دونوں ہاتھ آگے بڑھا لیے ایسے کر کے, پھر دونوں ہاتھ آپ نے پیچھے کی اور پھر نیت باندھ لی. حضرت انس کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا نماز کی حالت میں اللہ کے نبی نے ہاتھ آگے بڑھا لیے, پھر ہاتھ کھینچ لیے. فلما سلم قیل یا رسول اللہ لقد صنعت فی صلاتک لم تصنعها فی غیرک. اے اللہ کے نبی, آج آپ نے, جب اللہ کے نبی نے سلام پھیرا, فلما سلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر جب نبی نے سلام پھیرا تو حضرت انس فرماتے ہیں کہ ہم نے سوال کیا اللہ کے نبی سے اور سارے صحابہ نے سوال کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, لقد صنعت
فی صلاتک شیئا، آج آپ نے اپنی نماز میں ایسا کام کیا ہے لم تصنع فی غیرک، آج سے پہلے آپ نے کبھی ایسا کام نہیں کیا تھا۔ اے اللہ کے نبی، آج یہ نیا کام دیکھا کہ آپ نے ہاتھ بڑھایا، پھر آپ نے ہاتھ کھینچ لیا۔ اے اللہ کے نبی، ایسا کام تو ہم نے آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اللہ کے نبی جواب دیتے ہیں، ہائے میرے صحابیوں میری بات سنو، میں نے ہاتھ کیوں بڑھایا، پھر میں نے ہاتھ کیوں کھینچا؟ آپ نے کھڑے ہو کر خطبہ دینا شروع کر دیا اور وجہ بتلانا شروع کر دی۔ آئے میرے ساتھیوں، آئے میرے صحابیوں، انی رأیت الجنت رأیت فیہا عالیۃ قطوفہا دانیہ۔ میرے بھائیوں، کرامت بزرگوں کی تو تم نے بہت سنی ہوں گی، حدیث کے الفاظ بھی سن لو۔ مولوی کا اپنا اپنا انداز ہوتا ہے، کوئی اجمیر والے کا قصہ سنانے بیٹھتا ہے تو کوئی بدایوں والے کی سیرت بیان کرنا شروع کر دیتا ہے، کوئی بغداد والے پیر کی باتیں بتاتا ہے، لیکن آج محمد رسول اللہ کی باتیں، ان کی حدیثیں سن سن کے سن لو۔ آج ایسے تذکرے بہت کم ہوتے ہوں کہ ایک طرف رب کا قرآن اور دوسری طرف جناب محمد رسول اللہ کی حدیث۔ آؤ، حدیث کہنے کا حق ہے مجھے، ہاں مجھے اس بات کی پرواہ نہیں کہ کسی کے خلاف کیوں نہیں جا رہی ہو، اس لیے مجھ سے شکایت نہ کرنا، شکایت کرنا ہے تو جناب محمد رسول اللہ سے شکایت کرنا یا ان محدثین سے کرنا جنہوں نے حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث درج کر دی۔ آؤ، اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں، انی رأیت الجنت، آج